السلام علیکم، آج پھر تو سن تک نشانے بخار یوٹیوب چینل، آج تم کی سیر کرانے تھی کشمیر پار جلدی پتھر پتھر سٹاپ ہے ہوٹل کوٹلے نال ہے جڑا بچھے پر بہ گئے موٹر سائیکل بھی سامنے رکھ سٹیا ہوں جلنے پار خادم آباد والی سائڈ پر تم کی سیر کرانے نال جڑا ہے پانی ہے سمندر ہے سمجھو سمندر ہی ہے پانی ہے اس لیے تو سیر بھی نال کرانے ہے نال ہلکی ہلکی تو بیک گراؤنڈ پر آواز بھی ضرور اس نہیں ہوتی ایسی ضرور کیونکہ پیچھے بیٹھے ہیں جی مچھوے پر مچھوے وچ ہے نئے نظارے پیٹر ٹیپ لگا انجن جا اس نے آواز بھی تو ایسی ہے سامنے موٹر سائیکل ہے اساں فی الحال باہری سائڈ پر باہری سائڈ پر کشمیر ہے خادم آباد خیری راجگان یہ سارا ایریا ہے سملوٹھا اچھا حویلی بگال یہ روڈ اگے نکل جانا لیکن یہ اصل جس جائی اصل یہ بچوا لگ سی اصل موٹر سائیکل بھی لا سا آپ بھی لے سا تو اسی خادم آباد ہوں سفر شروع کرنے ہیں جی اس پاس ہے اللہ عامی ناصر اللہ تعالیٰ خیر کرے تو اللہ تعالیٰ خیر و فیت نہ اللہ سا کہ کھڑے دعا بھی کرے نال شانے بخار یوٹیوب والے واسطے دعا ضرور کرے نال جڑے پہلی بار پہ تکنے وہ چینل ضرور سبسکرائب کریں بڑی مہربانی آسے آسے ٹور پہ ہوں سب جانے پہ جی ہے سامنے بڑی زبردست سینری ہے پانی نہیں ہے پانی نہیں ویسے سیانے لوگ آنے ہونے پانی اور اگ نہیں کوئی شنائی نہیں لیکن یہ حقیقت ہے کہ پانی نہیں گہرائی نہ کوئی اندازہ نہیں کوئی پتہ نہیں پانی تھے کتنا ڈونگا ہے اللہ نے آسرے پر بیڑی ہل گئی تو اصل جانے بار خاتمہ پا لے اللہ آپ نے ناصر اصل یہ جانے اللہ آپ نے ناصر دعا کرے آس رب دی خیر سب دی سامنے آمدہ سٹی سینٹی فی الحال منظر بڑے دور ہے فی الحال تو نظارے کے لوگ پانی نے دسنے جو اس واسطے ہی ہے جی میں آ کے چلو یہ ویڈیو بھی بنائی ہے بہت دوست آنے سن کے نو ویڈیو بھی بنایا کرو میں آ کے چلو جی ان شاء اللہ اس واسطے آئی نو جی دلچسپی نال انتہائی خطرناک ایک تو واسطے پاک بے مان کی مستی ہے پر ہوش وچ ہاں بے ہوش بھی نہ ملک شیخ زبیر صاحب جی راولپنڈی تو اسانے بڑے پیارے کے دوست ہیں شیخ زبیر صاحب ایم او ڈاکٹریٹ جی ایچ کیو راولپنڈی بھی ملازم ہے انہوں نے بڑی فرمائش کی ہونے سن اسانی اچھی جی سینری ہوئی تھے اتنے اصل یاد ضرور کریں میں آپ جی بالکل تو یاد کر رہا ہوں نال انہوں نے ملک سرفراز انہوں نے بڑے پیارے دوست سن محترم بھی سن اوفی افیسر ملٹری انجینئر صدر پاکستان آرمی ایم او ڈاکٹریٹ جی ایچ کیو جنرل ہیڈ کوارٹر راولپنڈی وہ فوت ہو گیا اللہ پاک مرحوم نو کربٹ کربٹ جنت فردوس میں جگہ عطا فرمائے انہوں نے یاد وچ بھی شیخ زبیر صاحب راولپنڈی والے نال انہوں نے سارے دوست انہوں نے یاد انہوں نے بڑی خصوصی فرمائش آنے سن ایک شعر پڑھے پہ آ کے جی شیر پڑھ سا ملک سرفراز صاحب کی یاد کوئی بن گیا رونق پکھیاں دی وہ بڑے زندہ دل بندے سن جی بڑی زندہ دل شخصیت سن ملک قوم نے بڑا سرمایا سن افغان قوم نے بارے کوئی گل نہیں سنا کرے کوئی گل کرے تو آنے سن اوے میں افغان ہوں اللہ تعالیٰ انہوں نے وہ جان چنگا کرے اللہ تعالیٰ انہوں نے غفلت عطا فرمائے انہوں نے یاد شیخ زبیر صاحب کی بڑی خصوصی فرمائش میں آ کے چلو شیر پیش کرنے ہیں کہ کوئی بن گیا رونق پکھیاں دی
کوئی چھوڑ کے شیش محل ٹریا، کوئی پلیا نازاں نخریاں دا مکران دی گودی تھر گئے۔ شیخ زبیر صاحب، کوئی بھول گیا مقصد آمن دا، کوئی کر کے مقصد حل ٹریا، اتنے ہر کوئی درد مسافر ہے۔ بہت مرحوم جنت رکھوں سے جگہ تھا، پر میں انہوں نے زیادہ بڑا چنگا ٹائم گزار کے، چلو جانا ہر بندے ہی ہے، کسے پہل جانا کسے باہر جانا، جانا سب ہی کوئی پتہ نہیں زندگی نہ، ایسے مچھلی پر بھی جانے ایسے پر زندگی نہ، کوئی پتہ ہے کس ٹائم موڑ تے مک جا رہے۔ اللہ تعالیٰ ہر بندے خیر و فیت نال کھڑا جی، دعا کرے سامنے اللہ پاک خیر و فیت نال اساں منزل مقصود پر پہنچایا۔ آ رہی منزل بڑی دور ہے، نارا نظر نہیں اساں فی الحال، پانی پانی ہر پاس ہے، تساں پہ تکنے آئی تساں والے بڑی زبردست ویڈیو بن گئے ہیں، چینل ضرور سبسکرائب کریا کرو، نال دوستوں کی بھی لنک بھیجا کرو، شیئر کریا کرو، اسے سیزن ہے ان شاء اللہ یہ ہزار سبسکرائبر جلے ہمارے پوری ہو سکتے ہیں، ان شاء اللہ میں تساں کو یہ سارے پروگرام لائف کر رہے ہیں، تساں اس نے واسطے تساں تامن کر سوتا ہے، ہزار سبسکرائبر جلے ہو گئے ان شاء اللہ یہ سارے پروگرام تساں ان شاء اللہ لائف دسیا تساں ہمارا چینل۔ اگے ہی نکل آیا، اس آخیا تو بابا سپیڈ کہڑا سا بھی تھوڑی سی گل ہے کہ جنے گپاں بھی نال نال ہونی رہا سن، نال نال منزل بھی تو نال نال سفر بھی، آج بڑا زبردست زندگی نے بڑا ہی زبردست سفر ہے جی، سمندر میں جانے ہیں نال تساں کی لائف ان شاء اللہ دساں، اللہ پاک خیر کیتی ہے فی الحال تساں واسطے ویڈیو بنائی، ویڈیو تکو نیکسٹ ٹائم ان شاء اللہ اگلے سال جی چکر لگا تھا زندگی ہوئی ہے سانی، ان شاء اللہ تساں کی یہ سارا لائف دساں اللہ پاک خیر۔
دس ایریا جی ماشاء اللہ سامنے خادم آباد نے ایریا نظر رسنا پہ جی سامنے ہے جڑا ساحل ہے اتنے ان شاء اللہ یہ بچپا لگ سی سائیکل چلا سو سبسکرائب کریا کرو جڑے نویں بندے ہو اپنے دوستوں کی لنک بھی اس لیے ضرور بھیجا کرو کیونکہ ماڑا نہیں ہے تو سب اپنا چینل شان بخار چینل جتنے تک نظر رسنی پہ سارا پانی ہے جتنے تک نظر مارو پانی پرامن خلوص دے نال بیٹھا پرامن خلوص دے نال بیٹھا سنم تیری تصویر بنا رہا تھا رک کی قلم کرتاس پہ لکھتے لکھتے درد دل جب اسے لکھا رہا تھا ٹوٹے پھوٹے الفاظ تحریر کر کے تیری یادوں سے جی بہلا رہا تھا آ جا کیسر وقت مزہ ویلے نین پرنم کو تینوں بلا رہا تھا نین پرنم کو تینوں بلا رہا تھا سامنے جڑا ساحل نظر رسنا پہ جی سامنے جڑا کنارے نظر رسنے پہ سامنے جڑا روڈ ہے وہ جڑا راہ پہ لینا وہ سامنے ہے خادم آباد ہے سر ان شاء اللہ اچھا جاتا ہے اچھا لگتا ہے دسیا ان شاء اللہ ڈیم بھی دسیا پانی بھی دسیا موٹر سائیکل بھی دسیا مچھوا بھی دسیا تو ان شاء اللہ کنارا بھی دسا جی اللہ کی طرفوں خیر ہوئی تو سفر رہ گیا تھوڑا جنے پار سامنے بیٹھے یہ بھی بہیاں رکھیا نے کہ واپسی پر اس مچھے بچے بہیاں واپس کرنے کے گئے سن ہر بندے نے اپنا کام ہے جی اللہ تعالیٰ کرم کیا اصا خیر